हालेलुया। मैं आप सबकी बहुत शुक्रगुजार हूँ। ये तो आपने मेरे लिए तालियां बजाई, लेकिन खुदा के रूह के लिए तालियां बजाएंगे तो यहाँ पर बैठिए और कलाम के लिए। जैसा कि आप सब जानते हैं, आज का ये तालीमी सेमिनार जो है उसमें ज़्यादातर टीचिंग जो है वो ख़वातीन के लिए है, लेकिन जो हम उसमें से लेसन सीखेंगे वो हम सब के लिए हैं। चाहे यहाँ पर मर्द बैठे हैं, चाहे यहाँ पर बेटे हैं, चाहे बच्चे हैं, सब के लिए जो है वो टीचिंग है और उसमें से आप सब के लिए लेसन मौजूद हैं। तो बाकायदा कोई हवाला नहीं है, 5 ख़वातीन का जिक्र होगा। आप सब तशरीफ रखें और वन बाय वन हम उनके बारे में, उनकी ज़िंदगियों के बारे में सीखेंगे कि कलाम मुक़द्दस में उनका किरदार क्या था। 107 शक में 12 तारीख को सेमिनार हुआ और वहाँ पर औरत की अंदरूनी और बैरूनी खूबसूरती के बारे में बताया गया था और वहाँ पर उन ख़वातीन का जिक्र हुआ जो खुदा की नज़र में पसंदीदा थी, ज़ाहिरी खूबसूरती की वजह से नहीं बल्कि अपनी उन सिफात की वजह से जो खुदा देखना चाहता है एक औरत में। आज का टॉपिक उससे फ़र्क है। आज हम कलाम मुक़द्दस में से 5 ऐसी ख़वातीन के बारे में सुनेंगे, उनकी ज़िंदगियों के बारे में जानेंगे कि उनका किरदार कैसा मनफी था और अपने मकासद को हासिल करने के लिए वो किस हद तक गई, उन्होंने क्या क्या किया, कितनी जानों का नुकसान किया, खुदा के लोगों का, खुदा के बदगज़ीदा लोगों को मारा, उनको हलाक किया अपने मकासद को पूरा करने के लिए। सबसे पहली और कम खतरनाक से शुरू करके और सबसे ज़्यादा खतरनाक औरत के बारे में हम सीखेंगे। मेरे साथ निकालिए पैदाइश उसका 39 बाब। ये वाक़या 20 आयात में मौजूद है, पहली 20 आयात में है। आप सब बखूबी इसको जानते हैं, बहुत दफ़ा सुना है आपने इसके बारे में। पांच खतरनाक औरतें हैं। सबसे पहली जो हम पढ़ेंगे, सुनेंगे, जिसके बारे में उसका नाम कलाम मुक़द्दस में नहीं है, लेकिन बाद की रिवायात में हमें नजर आता है उसको ज़ुलेखा बोला गया। ये पोतीफार की बीवी है। मैं पूरी स्टोरी आपके साथ तलावत नहीं करूंगी, आपके लिए हवाला मैंने बोल दिया है। जिनके पास डायरीज हैं वो उसको नोट कर सकते हैं। 1 आयत से लेकर 20 आयत तक ये पूरी कहानी है और इसके 2 किरदार हैं बुनियादी। पोतीफार की बीवी जिसको बाद में ज़ुलेखा का नाम बाइबल मुक़द्दस में नहीं है, लेकिन रिवायत में हमें नजर आता है, यहूदी रिवायत में, कि उसको ज़ुलेखा कहा जाता था। और ये पूरी स्टोरी आपको मिलेगी पैदाइश 39 बाब 1 ता 20 आयत में। इसके मरकज़ी किरदार यूसुफ और पोतीफार की बीवी हैं। आप सब जानते हैं याकूब के बेटों में से यूसुफ जो है वो उसका सबसे प्यारा, जिसको वो सबसे ज्यादा प्यार करता था, यूसुफ उसका बेटा था 12 बेटों में से। और यही वजह थी कि यूसुफ के जो भाई थे वो उससे नफरत करते थे। वो इस कोशिश में रहते थे कि यहाँ तो किसी तरह इसको मार दें या कुछ भी उसके खिलाफ ऐसा करें, क्योंकि बाप इससे सबसे ज्यादा प्यार करता है। तो इसी वजह से भाई जो थे उनकी हसद बढ़ती गई और ऐसा हुआ कि उनकी हसद बढ़ते बढ़ते उन्होंने क्या किया कि उसको मारने का तो इरादा किया, लेकिन एक भाई ने फिर उसको बचा लिया, उसको कुएं में फेंक दिया गया। वहां पर से उसको आहिस्ता आहिस्ता खुदा के मंसूबे में था चुके यूसुफ, तो वहां से वो बच गया, बिक गया आगे। और मदियानी सौदागरों ने 20 रुपयों में उसे बेच डाला। वहां से जब वहां पर उसको कुएं में फेंका
वहां से निकला तो सौदागरों के हाथों बेचा गया और सौदागरों ने आगे फिर उसे मिस्र में ले जाकर पोतीफार के हाथ, जो फिरौन का हाकिम और शलबदारों का सरदार था, उसको दे दिया। अब खुदावंद यूसुफ के साथ था और वो ख्वाबों की ताबीर भी बयान करता था और पोतीफार को वो पसंद आया। उसके काम और उसकी हर एक बात से पोतीफार जो था वो बहुत मुतासिर हुआ और उसने अपने घर का सारा इंतजाम उसके हाथों में दे दिया, हर काम उसके ज़िम्मे सौंप दिया, सब कुछ उसके हाथों में दिया। और उसकी जो बीवी थी, चूंकि यूसुफ खूबसूरत था, पोतीफार की बीवी की नज़र यूसुफ पर थी और वो अब इस आड़ में थी कि किस तरह उसको अपने साथ ज़िना में मुलव्विस करे। वो इस मौके की तलाश में रहती थी। ऐसा उसने कई बार किया। आप कलाम मुक़द्दस इस पूरी कहानी में पढ़ेंगे, कई बार उसने ऐसी कोशिश की, लेकिन यूसुफ चूंकि खुदा का बंदा था, वो खुदा से डरता था और वो जानता था कि ज़िना जो है वो खुदा के खिलाफ गुनाह है। अगर पोतीफार की बीवी की मर्जी को वो पूरा करता, ज़िना करता, तो वो खुदा के खिलाफ जाता। वो चूंकि खुदा का बंदा था तो उसने उसको ऐसा मौका नहीं दिया। अब पोतीफार की जो बीवी थी, आहिस्ता आहिस्ता चूंकि वो अपने मकसद में पूरा नहीं हो पा रही थी, उसका गुस्सा बढ़ता गया और एक दफा ऐसा हुआ कि घर में कोई नहीं था। मौका पाया उसने और उसने यूसुफ को आखिरी एक कोशिश की कि किसी तरह अपनी बात उससे मनवाए, लेकिन यूसुफ भागा और इसी असना में उसके लिबास पोतीफार की बीवी के हाथ में रह गया। यूसुफ तो भाग गया, उसने अपने आप को बचा लिया, लेकिन पोतीफार की बीवी ने देखा कि मैं फेल हो गई हूँ, नहीं हो पाया, तो उसने इसको एक और रंग दिया। अब उसने उस पर इल्जाम लगाया। उसने पोतीफार को बताया कि उसने मेरे साथ ज्यादती करने की कोशिश की है और वो जो लिबास जो उसके पैरहन का उसके हाथ में था, उसको सबूत के तौर पर पेश किया। सबूत था कि उसने ऐसा करने की कोशिश की और भाग गया यहाँ से। पोतीफार भी गुस्सावर हुआ क्योंकि उसके हाथ में उसको सबूत नजर आया और उसने यूसुफ को कैद में डाल दिया। अब उसके बाद जब पोतीफार का गुस्सा भड़का, उसने यूसुफ को कैद खाना में डाल दिया। हालांकि वो बेगुनाह था, लेकिन यूसुफ की जिंदगी और उसके मकाम पर, उसकी इज्जत पर इस सारे मामले का गहरा असर पड़ा। अब उस औरत का किरदार जो मनफी, हम चूंकि बात ही इस पे कर रहे हैं, कलाम ही इस चीज पे है कि औरत का मनफी किरदार जो है, जो कलाम मुक़द्दस में हमें इस औरत का किरदार नजर आता है, आज भी जिंदगी में हम इसको रिलेट करें ना, तो बाज़ औक़ात गलत मकासद के लिए हम खुदा के बंदों को, खुदा के लोगों को जो है वो निशाना बनाते हैं। ज़नाकारी यहाँ पे है, इसके अलावा भी बहुत से मकासद होते हैं। हसद इंसान औरत के, किसी भी शख्स के, ज़रूरी औरत नहीं, हमारे दिलों में मर्द है या औरत है, जब किसी शख्स के दिल में हसद, गुस्सा और बदला आ जाता है ना, तो उसकी वजह से बड़ी खराबी पैदा होती है, जानों का नुकसान होता है। एक अजीम खुदा का बंदा था, हालांकि पोतीफार खुश था, खुदा उसके साथ था, लेकिन उसके गलत इरादे में कामयाबी ना होने पर उसने जो मंसूबा बनाया वो यूसुफ को जेल में ले गया। बेशक खुदा ने बाद में उसको बहाल किया क्योंकि वो ख्वाबों की ताबीर करता था। वो बाद में दोबारा बहाल हुआ और ख्वाब की ताबीर बताने के लिए जब उसको जेल से निकाला तो फिर उसको बादशाह मुकर्रर किया गया। वो खुदा के साथ था, लेकिन एक दफ़ा उस औरत के मंसूबे का वो शख्स, खुदा का बंदा, शिकार हो गया। ये बहुत बेइज्जती की बात कि खुदा के साथ चलने वाला बंदा जो था वो जेल में था और उस पर बदकिरदारी का इल्जाम। बहुत भयानक बात, कहने में छोटी सी बात है, लेकिन उस बंदे का सवाल, वो तो खुदा उसके साथ था ना, वो बहाल हुआ और बादशाह बन गया। लेकिन उस
کی جو نفرت تھی, جو اس کی بدلے کی آگ اس کے اندر چل رہی تھی نا, اس بدلے کی آگ میں اس نے کوشش کی کہ یوسف جیل میں سڑتا رہے, وہیں پہ ختم ہو جائے. اسی لیے میں نے کہا یہ سب سے کم خطرناک ہے, کیونکہ خدا نے یوسف کو پھر بحال کر دیا. یہاں سے ہم نے بھی سبق سیکھنا ہے. بعض اوقات غصہ آتا ہے, جس کے ساتھ بے شک بیٹیاں ہیں, ہم بہنیں ہیں, چھوٹی موٹی بات پہ خفگی بھی ہو جائے نا تو وہ بات دل میں رہ جاتی ہے, اور کہیں نہ کہیں اس کا بدلہ لینے کو دل کرتا ہے. لیکن ہم نے ایسا نہیں کرنا, بدلے کی آگ کو نہیں جنم دینا, بہت زیادہ تباہی اس سے ہو سکتی ہے. تو ہم نے اس منفی کردار میں بھی اپنے لیے یہ سبق لینا ہے کہ ہم نے اپنی زندگیوں میں ایسا نہیں ہونے دینا. معاف کریں, اپنے معاملات خدا پہ چھوڑ دیں, خدا انصاف کرے. اب اس کے بعد دوسری خطرناک عورت ہے. آپ بھی اس کہانی کو جانتے ہیں, دلائلہ. سب جانتے ہیں, سب نے یہ کہانی سنی ہوئی ہے. اس کے ساتھ کس نبی کا ذکر ہے؟ سیمسن کا. یہ آپ کو حوالہ ملے گا قضات اس کے 16ویں باب میں, یہ پوری کہانی وہاں پر درج ہے. یہ بھی انتہائی خطرناک عورت ثابت ہوئی. دوسری خطرناک عورت دلائلہ. قضات اس کے 16 باب میں یہ پوری کہانی ہے, اور اس کی کہانی کا جو ایک منفی پہلو ہے وہ ہے لالچ اور دھوکہ. دلائلہ کے لالچ اور دھوکے کا اثر سیمسن کی زندگی پہ کیا ہوتا ہے, ہم اس کو دیکھتے ہیں. ہم سب سیمسن اور دلائلہ کی کہانی کو جانتے ہیں, اور 16ویں باب میں یہ پوری کہانی ہے, اور یہیں پہ ہم دلائلہ نامی عورت سے ملتے ہیں. اس کا تعلق فلسطینیوں سے تھا. واضح طور پر تو کلام مقدس میں اس کا تعلق نہیں بتایا, پراپر نہیں کہا کہ وہ فلسطینیوں سے تعلق رکھتی تھی, لیکن جو اس کے کام ہیں اور جو سرداروں کے ساتھ اس کی ساری ایفیلیشن اور ان کے منصوبوں کو پورا کرنے میں اس کی جو مدد ہے وہ ظاہر کرتی ہے کہ اس کا تعلق فلسطینیوں سے تھا. وہ اسرائیل کے دشمن تھے. فلسطین جو تھے وہ اسرائیل کے دشمن تھے, اور قضات میں آپ کو پتہ ہے سارے بادشاہوں کا ذکر ہے, ججوں کا ذکر ہے. سیمسون بھی ان میں سے تھا, بہت طاقتور تھا. اس کی طاقت کے بارے میں تھوڑا سا میں انٹروڈکشن دوں گی, آپ سب جانتے ہیں, لیکن پھر بھی ہم دیکھیں گے کہ ایسی کیا طاقت تھی جو ان کے لیے, فلسطینیوں کے لیے خطرہ بنی ہوئی تھی. اور انہوں نے پھر دلائلہ کو استعمال کیا کہ وہ اس بادشاہ کو سے اس کا راز جانے, اس کی طاقت کا راز جانے, کہ ہم اس کو شکست دے سکیں. اب جو دلائلہ تھی وہ تو سورگ کی سرزمین سے تعلق رکھتی تھی, اور جو سیمسون تھا وہ ایک خدا کا نذیر تھا, اور ماں کے پیٹ سے ہی وہ چنا ہوا تھا. خدا نے بتایا تھا کہ وہ فلسطینیوں کے ہاتھ سے اسرائیلیوں کو رہائی دے گا. خدا نے یہ کہا تھا, اور یہی فلسطینیوں کے لیے خطرہ تھا. اسی وجہ سے وہ اس کو مارنا چاہتے تھے, اور خدا نے اس کی پیدائش سے ہی اس کے ماں کے ساتھ وعدہ کیا یا اس کو بتایا تھا کہ یہ خدا کا نذیر ہے. لیکن اس کے لیے ایک بات فرشتہ کے ذریعے پیغام آیا تھا کہ اس کے سر پر کبھی اس طرح نہ پھرے. یہ وعدہ تھا, یہ بات تھی جو اس کی طاقت تھی, اور ایسا ہی ہوا. وہ زور اس میں بہت تھا, اس کی طاقت بڑی تھی, اور اس کی طاقت کی وجہ سے فلسطین پریشان تھے. بڑی دفعہ انہوں نے کوشش کی, اور ہم اس کی طاقت کے بھی بڑے سے واقعات دیکھتے ہیں کہ 2-3 جگہ پر ہم سیمسون کو دیکھتے ہیں کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ واقعی وہ جو تھا وہ واقعی قوت اور طاقت سے عام شخص نہیں تھا. جسمانی طور پر وہ بڑا طاقتور شخص تھا. 2-3 جگہ پر اس کی طاقت کا ذکر ہے, آئے میرے ساتھ دیکھیے. جب وہ اپنے ماں باپ کے
साथ तमन्नत को जा रहे थे ना, तो उनके रास्ते में इसी बाब में सारा जिक्र है। अपने माँ बाप के साथ तमन्नत को सब जा रहे थे, उनके आगे एक जवान शेर आ गया। तो सैमसन ने क्या किया, उसको खतरा था, जाहिर शेर खतरे की अलामत है, तो उसने उसको ऐसे जैसे एक बकरी का बच्चा नहीं होता, उसने उसका मुंह फाड़ डाला। कोई आम शख्स ऐसा कर सकता है? तो ये उसकी ताकत साबित होती है कि खुदा ने वाकई उसको ताकत दी थी, जो फिलिस्तीनियों के लिए खतरा बनी हुई थी। वो डरते थे, उसको मारने की, हलाक करने की तलाश में थे, मौका कर तलाश करते थे। दूसरा वाक़या लही में, जब फिलिस्तीनियों ने उसे नई रस्सियों से बांधा तो उसने अपनी ताकत से तोड़ डाला और वहां उसने 1000 आदमियों को मारा, अकेले ने 1000 आदमियों को मारा। इसके बाद तीसरा हमें उसकी ताकत का एक वाक़या मिलता है। जब फिलिस्तीनियों को पता चला कि सैमसन आया है और उन्होंने उसे घेर लिया और सारी रात शहर के फाटक पर उसकी घात में बैठे रहे, और आधी रात को सैमसन ने फाटक के दोनों पल्लों को जो है वो अपने हाथों से, अपने बाजुओं से उनको पल्लों को उखाड़ दिया और अपने कंधों पर रखकर अब फाटक के जो है, सोचे किस कदर मजबूत फाटक, लोहे का बना हो चाहे लकड़ी का हो, भारी तो होता है ना, तो क्या हाथ और बाजू से उठाना आसान था, लेकिन उसने अपने बाजू से दोनों पल्लों को पकड़कर उखाड़ दिया और कंधों पर उठाकर पहाड़ पर ले गया, हबरून की चोटी पर ले गया। ये उसकी ताकत का सबूत है। यही ताकत फिलिस्तीनियों को परेशान करती थी और उन्होंने दलाइला को इस्तेमाल किया। अब उसको इस्तेमाल करने के लिए उन्होंने उसको लालच क्या दिया कि हम जितने सरदार हैं हम सब तुझे पैसे देंगे। कलाम मुकद्दस में लिखा है, सब ने उससे वादा किया कि तुझे चांदी 1100 चांदी के सिक्के जो है ना, हर सरदार तुझे देगा। अब यहाँ पर थोड़ी सी सैमसन की, थोड़ी नहीं कहेंगे, काफी कमजोरी सैमसन की नजर आती है कि वो दलाइला के इश्क में मुब्तला हो गया, उसको चाहने लगा। अब ये कमजोरी जो थी उसके आड़े आने वाली थी, उसकी ताकत को खत्म करने वाली थी। दलाइला के इश्क में वो गिरफ्तार हुआ और दलाइला तो अपने मकसद से उसकी तरफ आई थी ना, उन्होंने उसको इस्तेमाल किया कि वो चूंकि तुझे चाहता है तो वो तुझे अपना राज बताएगा और तू पता करके हमें बता कि उसकी ताकत का राज क्या है। अब सैमसन से उसने कहा कि तू मुझे अपनी ताकत का राज बता। उसने 3 दफा कोशिश की। पहली कोशिश 7वीं आयत में हमें नजर आती है। सैमसन ने उसने कहा कि अगर वो मुझे 7 हरी बैदों से जो सुखाई नहीं गई हैं उनसे बांधेंगे तो मैं कमजोर होकर आम आदमियों की तरह हो जाऊंगा। दलाइला ने जल्दी से फलस्तीनी सरदारों को बताया कि आज उसने मुझे राज बताया है, और उसने ऐसा किया। उन्होंने ऐसा ही किया और कुछ आदमियों को अंदर कोठरी में घात में बिठा दिया कि जब उसकी ताकत खत्म होगी तो वो फौरन उसको आकर मार डाले। लेकिन क्या हुआ, जब सैमसन के कान में ये पड़ा कि फिलिस्ती सरदार जो हैं वो आ रहे हैं, जब उसने कहा कि फिलिस्ती आगे हैं, जब उसके कान में बात पड़ी तो उसने उन रस्सियों को तोड़ डाला, क्योंकि उसने सही वाला राज नहीं बताया था। तोड़ डाला और उसकी ताकत का भेद जो था वो खुल नहीं सका। दलाइला इस बात पर नाराज भी हुई, गुस्सा भी किया, उसे कहा कि तूने मुझसे धोखा किया, तू मुझे कहता है मोहब्बत करना लेकिन मुझे सही रास्ता बताया नहीं। उसने एक और कोशिश की। 11वीं आयत में हमें उसकी दूसरी कोशिश नजर आती है और वो कहता है कि अगर वो मुझे नई रस्सियों से जो कभी भी इस्तेमाल नहीं हुई बांधे तो मैं कमजोर होकर और आदमियों की तरह हो जाऊंगा। जैसा पहले हुआ, दलाइला ने फिर वैसा ही किया। फिलिस्ती सरदारों को बताया कि अब उसने मुझे राज सही बता दी है, अब आप लोग आ जाओ, और उसी तरह बंदे कोठरी में छुपा दिए और उसको डराया कि फिलिस्ती आ गए। सैमसन को डराया कि फिलिस्ती तेरे पे चढ़ आए हैं।
اس نے جیسے ہی سنا اس نے ان رسیوں کو پھر توڑ ڈالا، کیونکہ یہ وعدہ نہیں تھا خدا کا، جو وعدہ تھا ابھی تک اس نے، جو اس کی طاقت کا راز تھا ابھی تک اس نے بتایا نہیں تھا، اس لیے اس کی طاقت اس کے اندر تھی، اس بار بھی وہ اس کا راز نہ جان سکی اور زیادہ غصہ میں آئی، اور اس راز کو جاننے کے لیے اس نے ایک بار پھر کوشش کی، بس ضد رہی، کہتی رہی اس سے کہ تو مجھ سے دھوکا کر رہا ہے، مجھ سے جھوٹ بول رہا ہے اور تو نے مجھے صحیح راز نہیں بتایا۔ سیمسن نے پھر اسے کہا کہ اگر تو کیا ہوا کہ اب اس نے اس کو سچ بتا دیا، تیسری بار بھی اس نے اس سے کہا کہ میرے سر کی 7 لٹیں تانے کے ساتھ باندھ دو گے نا؟ تو دلیلہ نے ایسا ہی کیا، لیکن جب انہوں نے اس کو کھونٹے کے ساتھ باندھا اور اس نے بولا کہ فلسطی تجھ پر چڑھ آئے ہیں، تو پھر وہی ہوا جو پہلے 2 بار ہوا تھا، اس نے اپنی لٹوں سمیت اس کو اکھاڑ ڈالا۔ اب سب سے زیادہ جو غصہ تھا، اس نے اس کو ایموشنلی بلیک میل کیا۔ اس نے کہا تو نے مجھے کہا کہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، تو میرے ساتھ محبت کرتا ہے، لیکن ابھی تک تو مجھ سے جھوٹ بولتا ہے، 3 بار تو نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے اور مجھے اپنی طاقت کا راز نہیں بتایا۔ اب چونکہ وہ اس سے محبت کرتا تھا، اس کے عشق میں گرفتار تھا، وہ اس کی اس بات سے کیا ہوا کہ اپنا راز اس کو بتا بیٹھا، پریشان ہو گیا، محبت میں گرفتار تھا، اس کی ناراضگی شاید اس کو گوارا نہیں تھی، تو اپنا راز اس کو اس نے بتا دیا، اس کو بتایا کہ میرے سر پر اس طرح نہیں پھرا ہے، اسی لیے میں اپنی ماں کے پیٹ سے ہی خدا کا نزیل ہوں، خدا کا پسندیدہ ہوں، خدا نے مجھے چنا ہے۔ اپنا راز اس نے بتا دیا اور اب دلائلہ بہت خوش ہوئی اور اس نے فوراً، اب اس کو یقین بھی تھا، کیونکہ جس طرح اس نے ایموشنلی بلیک میل کیا تھا نا، اس کو یقین تھا کہ اس دفعہ اس نے سچ بتایا ہے، اور بڑے یقین سے اس نے سرداروں کو بلایا اور اسی طرح انہوں نے وہی کام کیا، کوٹھڑی میں بندوں کو بٹھایا اور ایک سردار کو بلا کر اس نے اس کو اپنی گود میں اس کا سر رکھا اور اس کے سر پر اس طرح پھرا۔ جیسے ہی اس طرح اس کے سر پر پھرا، سیمسن تو نہیں جانتا تھا، لیکن کیا ہوا، اس کی طاقت یعنی خدا کے وعدے اور خدا کے اس عہد کی وجہ سے کہ اس کے سر پر اس طرح نہ پھرے، وہ جو عہد تھا وہ بھی ٹوٹ گیا۔ جب خدا کا عہد ٹوٹ گیا تو اس کی طاقت بھی جاتی رہی۔ وہ یہ نہیں جانتا تھا، لیکن جیسے ہی اس کی آنکھ کھلی، جب اس نے فلسطی سرداروں کے آنے کا دلائلہ نے شور ڈالا اور اس کی آنکھ کھلی، تو وہ سمجھا میرے اندر آج بھی وہی طاقت ہے۔ اس نے ویسا ہی کیا کہ کچھ نہیں ہوگا، جب آئیں گے تو میں اسی طرح اپنے زور سے ان کو ڈھالوں گا، میں اپنی طاقت سے سب کچھ کر لوں گا، لیکن اس بار ایسا نہ ہوا۔ اور فلسطی سرداروں نے اس کو پکڑ لیا اور اس کے بعد اس کو پکڑ کر اس کی آنکھیں نکال دی۔ تو دیکھیں دلائلہ کی شرارت اور اس کا لالچ خدا کے بندے کو کہاں لے آیا۔ ایک تو اس کی طاقت ختم ہوئی، جسمانی دکھ بھی اس نے اٹھایا، اور بالآخر کیا ہوا، پھر وہ چکی پیستا رہا، اس کو انہوں نے قید میں ڈال دیا، اور اس کے بعد وہ قید خانہ میں چکی پیسا کرتا تھا۔ لیکن بعد میں اس کے بعد جب اگنے لگے تو اس نے خدا سے دوبارہ سے مانگی طاقت کہ ایک بار خدا مجھے طاقت دے دے۔ خدا نے اس کو پھر طاقت دی، لیکن اس کے ساتھ اس نے کیا کیا، خود بھی مر گیا اور اس چھت کے نیچے جتنے لوگ تھے سب ہلاک ہو گئے۔ تو دیکھیں ایک عورت کے لالچ نے ایک خدا کے بندے کو کہاں پر پہنچا دیا۔ ایک اس کا لالچ، اور میں یہ کہوں گی کہ جھوٹی محبت میں جو اس نے ورگلایا اس کو۔ بعض اوقات جو کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے نا وہ سچائی نہیں ہوتی، اور سیمسن اس کی محبت میں گرفتار نہ ہوتا تو یہ نہ ہوتا، نہ اس کا راز کھلتا اور نہ وہ ہلاک ہوتا۔ اور وہ لالچ میں آئی
چاندی 1100 چاندی کے سکوں کے لالچ میں اس نے ہمت نہیں ہاری، کتنی بار ناکام ہوئی لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری، اور آخرکار وہ راز جان کر رہی کہ اس کی طاقت کا راز کیا ہے، اور اس کا وہ ہلاک ہو گیا۔ تو یہاں پر ہمارے لیے سبق کیا ہے کہ کبھی بھی کسی ایسے لالچ میں نہ پڑے، کسی بھی دنیاوی فائدہ کے لالچ میں نہ پڑے جس سے کسی کا روحانی نقصان ہو۔ آپ کا تو شاید فائدہ ہو جائے، لیکن اگر ایک شخص روحانی ہے یا روحانی طور پر وہ گر جاتا ہے تو اس کی سزا آپ کو بھی ملے گی، ہمیں بھی ملے گی، سزا سے بچے گی نہیں، کیونکہ خدا منصف ہے۔ خدا نے جس برائی سے، جس بات سے منع کیا ہے، اگر ہم وہ کرتے ہیں تو خدا انصاف کرتا ہے، وہ منصف ہے۔ تو ہم نے اس سے یہ سیکھا ہے کہ ہم نے لالچ اور دھوکہ نہیں کرنا۔ دو شخصیات کے بارے میں ہم نے سن لیا، میرا خیال ہے آپ کلیئر ہیں، سمجھ آ رہی ہیں، کیونکہ مجھے فیسز سب کے نظر آ رہے ہیں، توجہ سے وہ سب سن رہے ہیں۔ میں چاہوں گی خدا کے کلام کے لیے، میرے لیے بھی، اگر آپ نے ان دو شخصیات کی زندگی سے برکت پائی ہے تو بہت شکریہ۔ ابھی ہم ایک تیسری عورت جو واقعی بہت خطرناک تھی اور دلائلہ سے بھی بڑھ کر اس نے کام کیا، یہ نئے عہد نامہ میں ہیرودیاس کے نام سے آپ نے سنا ہوگا، 2-3 جگہ پر نئے عہد نامہ میں اس کا ذکر ہے۔ مرکز 6 باب اس کی 17 تا 28 آیت، اور متی 14 باب، اور اس کے علاوہ لوکا 3 باب، ان تینوں اناجیل میں اس کا ذکر ہے۔ آپ مرکز 6 باب کھول لیں، اور میں جب سناتی جاؤں اس کہانی کو تو آپ اس کو ساتھ ساتھ اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ میں یہاں پر تلاوت نہیں کری کیونکہ ساری سٹوری بیان کرنے میں تلاوت لمبی ہو جائے گی۔ مرکز 6 باب اس کی 17 تا 28، اور یہ تیسری عورت ہے ہیرودیاس۔ ہیرودیاس کی یہ کہانی بائبل کی کہانیوں میں سے جو ہم نے ابھی پڑھی میں سے کافی افسوسناک کہانی نظر آتی ہے۔ یہ ہیرودیسی خاندان کی ایک نمایاں رکن تھی جو یہودیہ میں حکمرانی کرتی تھی۔ اس کی پہلی شادی فلپس سے ہوئی جو ہیرودیس کا بھائی تھا۔ ہیرودیس کے پاس ذرا بڑے پیمانے پر حکومت تھی، وہ 1/4 جو ملک تھا اس کا حاکم تھا۔ فلپس کے پاس اتنی بڑے لیول پہ حکومت نہیں تھی۔ پہلے اس کی شادی فلپس سے ہوئی اور بعد میں اس نے اس کے بھائی سے شادی کر لی۔ اب اس دور میں یوحنا اسطباغی جو بپتسمہ دینے والا تھا، اس نے ان کی اس شادی کی مخالفت کی۔ اس نے کہا قانونی طور پر یہ شادی صحیح نہیں ہے، یہ روا نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کی بیوی کو رکھے، ہیرودیس کو روا نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کی بیوی کو رکھے۔ اور یہیں سے ہیرودیاس جو تھی نا، اس نے اپنے دل کے اندر جو ہے وہ غصہ اور بدلے کو جو ہے وہ غصہ اس کا بڑھا، اور اس نے بدلہ لینے کو جو ہے نا اس اپنے ارادے کو بڑھا لیا اس بات پہ کہ اس نے اس کی مخالفت کی، سب کے سامنے مخالفت کی اس نے کہ یہ شادی صحیح نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ اور اسی بات سے وہ ہیرودیاس جو تھی نا، اس نے خطرناک کام کیا۔ آئے ہم آگے چلتے ہیں، تھوڑا سا اس کو اسٹڈی کریں گے، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہیرودیاس نے کیا کیا۔ یوحنا اسطباغی نے اس کے اور ہیرودیس کے درمیان شادی کو یہودی قوانین کے مطابق غیر قانونی قرار دیا، اور اسی غصے کے باعث اس نے یوحنا سے انتقام لینے کی منصوبہ بندی کی۔ صرف اس نے مخالفت کی، اس نے کہا کہ خدا کی نظر میں بھی یہ ٹھیک نہیں ہے، وہ خدا کا بندہ تھا، اس نے خدا کی تعلیم یا خدا کا پیغام یا خدا کی مرضی جو تھی وہ بتائی، اس کی غلطی کی نشاندہی کی، تنبیہ کیا،
اور اسی چیز کا اس نے غصہ کیا، اور غصہ اس قدر بڑھ گیا کہ اس سے بدلہ لینے کی اس نے ٹھان لی، اسے یہاں تک کہ قتل کرانے کے منصوبے بناتی رہی کہ اس کو قتل کرا دیا جائے۔ کافی عرصہ تک تو وہ ایسا کرنے کی کوشش میں رہی، لیکن ہیرودیس جو تھا نا وہ یوحنا کو اچھا اور راست باز شخص مانتا تھا، جانتا تھا، اس کی عزت کرتا تھا اور اس کے منہ سے نکلنے والی باتوں کو سنتا اور ان کا احترام کرتا تھا۔ بہت عرصہ تک ایسا ہوا کہ وہ جو ہے اپنے منصوبہ میں کامیاب نہیں ہو سکی کیونکہ اس کے شوہر نے اس کا ساتھ نہ دیا، لیکن پھر بھی اپنی بیوی کی وجہ سے اس نے اس کو اتنا کیا کہ قید خانہ میں ڈال دیا۔ آخر کار ایک موقع آ ہی گیا، حالانکہ وہ قید میں گل گیا، لیکن اس کے باوجود ہیرودیاس کو نہ سکون نہیں آیا۔ قید میں ڈال کر بھی اس کے بدلے کی آگ پوری نہیں ہوئی۔ جب ہیرودیس کی سالگرہ کا موقع تھا، اس کا جشن منایا جا رہا تھا، تو اس ہیرودیاس کی بیٹی جو فلپس سے تھی، سالومے اس کا نام کلام مقدس میں بتایا جاتا ہے، وہ رقص کرتی ہوئی اس جشن میں گئی۔ بادشاہ اور اس کے مہمان خوش ہوئے اور بادشاہ نے اپنی بیٹی سے وعدہ کر لیا کہ مانگ کیا مانگتی ہے، آج اس سلطنت بھی مانگے گی تو میں تجھے دوں گا۔ اب یہ موقع جو تھا اس کا فائدہ ہیرودیاس نے اٹھایا۔ اس نے فوراً اپنی بیٹی کو کہا کہ یوحنا کا سر کٹوا اور وہ منگوائے کر۔ قید خانہ میں ڈال کے بھی اس کو سکون نہیں ملا۔ پھر اب ہیرودیس وعدہ کر چکا تھا ہیرودیاس کی بیٹی سے، تو اس کو پورا کرنا پڑا۔ اس نے پہرے داروں کو بھیجا اور کہا کہ اس کا سر تھال میں رکھ کے لے کے آؤ۔ یوحنا کا سر وہ تھال میں رکھ کر لائے، انہوں نے سالومے کو دیا اور اس نے اپنی ماں کو پیش کیا، اور یہاں پر اس کے بدلے کی آگ جو ہے نا وہ ٹھنڈی ہوئی، اس کو سکون ملا کہ اب یوحنا ختم۔ اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ آج بھی ایسا ہوتا ہے، شاید یوحنا تو خدا کی بات کر رہا تھا نا، اس کے لیے تو بہت غلط کام تھا، لیکن اس کے ہیرودیاس کے لیے کوئی اس مقام تک آنے والی بات نہیں تھی کہ وہ یوحنا کو قتل ہی کرا دیتی۔ مخالفت وہ کر رہا تھا کیونکہ وہ شادی نہیں تھی ٹھیک، خدا کے کلام کے مطابق قانونی طور پر بھی وہ ٹھیک نہیں تھی، مخالفت وہ کر رہا تھا، لیکن اس نے بجائے اس کے کہ اس سے اپنے آپ کو تبدیل کرتی اور اس چیز کو ایڈمٹ کرتی کہ واقعی میں نے غلطی کی ہے، اس نے ایڈمٹ نہیں کیا۔ آج بھی ایسا ہوتا ہے کہ خدا اپنے لوگوں کے وسیلہ سے ہمیں تنبیہ کرتا ہے، ہماری غلطیوں کی نشاندہی کرتا ہے، ہمیں ان پر غور کر کے اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے، نہ کہ خدا کے لوگوں کے خلاف کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ وہ تو اس کے ہاتھوں سے مروایا گیا، لیکن وہ اپنا کام کر گیا جو خدا نے اس کو سونپا تھا، اس نے خدا کی بات پہنچا دی۔ خدا کی نظر میں وہ قصوروار نہیں ٹھہرا، لیکن قصوروار اور زمینی جگہ زمین پر بھی وہ سزا کے لائق ٹھہری۔ قتل جب کوئی کرتا ہے تو سزا اس پر ہوتی ہے واجب، اور اسی طرح اگر خدا کے حکم کے خلاف اس نے کیا، اس نے خدا کے بندے کو قتل کرایا، تو کیا خدا ایسے شخص کو چھوڑتا ہے؟ دنیا میں بھی نہیں اور وہاں پر بھی نہیں۔ تو ہم نے اس سے یہ سبق سیکھنا ہے کہ بدلے کی آگ کو بھی نہیں بڑھنے دینا، اور اگر خدا آپ تک اپنے لوگوں کے ذریعے کوئی پیغام پہنچاتا ہے جس میں خدا آپ کو نصیحت کرتا ہے، آپ کی کسی کمی کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کی زندگی میں یہ کمی ہے، آپ کے کسی رشتے کے ساتھ کوئی غلط رشتہ ہے یا آپ کی زندگی میں کوئی خرابی ہے، تو آپ نے بجائے انتقام لینے کے آپ نے اس خرابی کو دور کرنا ہے۔ وہ آپ کے لیے ایک تحفہ ہے۔ اگر خدا کا کوئی بندہ یا خدا کا کوئی منصوب آپ کو کسی بات کی نشاندہی کرتا ہے نا، غلط بات کی، تو اس کو تحفہ سمجھ کے قبول کریں، وہ آپ کے لیے ایک گفٹ ہے، اس گفٹ کو وصول کریں اور اپنی زندگی کو تبدیل کریں۔ اب چوتھی شخصیت پرانے عہد نامہ میں دوسری تواریخ اور دوسری سلاطین دونوں میں اس کا ذکر ہے۔ آپ دوسری سلاطین نکال لیجئے اور اس کا
8वां बाब उसकी 26वीं आयत में हम इसका जिक्र देखते हैं। अतालिया, बाइबल में जिसका इसके स्पेलिंग लिखे हैं वहाँ पे अतलिया पढ़ा जाता है, लेकिन इंग्लिश में अतालिया भी बोलते हैं और हम भी ज्यादातर इसी नाम से वाकिफ हैं। कितने लोग इस कैरेक्टर को जानते हैं, अतालिया को? जो 3 पहले बताए गए वो मेरे इससे पहले कितने लोग जानते थे उनके बारे में? ज्यादातर लोग उसको जानते थे, उस कहानी को भी सुना हुआ है। इसका बहुत कम जिक्र आया है अतालिया का। आज हम इसके बारे में भी सीखेंगे। 2 सलातीन 8 बाब और 26 आयत। अतालिया बादशाह अक्सिया की माँ थी और यहोराम की बीवी थी और शाही इस्राएल उमरी की बेटी थी जो कि अखियब के खानदान से ताल्लुक रखता था। वो दौर था बुत परस्ती का और अखियब बादशाह ने भी बुत परस्ती, बाल की पूजा जो है उसकी प्रस्तिश को ज्यादा प्रमोट किया, फरोग दिया और लोगों को उभारा। और ऐसा ही हुआ कि जब अतालिया यहोराम की बीवी बनी तो उसने उसमें और ज्यादा हिस्सा डाला और उसने खुदा के जो लोग थे उनको भी इस तरफ लाने के लिए बड़ी कोशिश की कि वो बाल के पुजारी बने, उसकी प्रस्तिश करें। उसने बड़ी बेरहमी की वजह से हुक्मरानी की और इसी वजह से वो जानी जाती है। अपने शौहर और बेटे की मौत के बाद अतालिया का असर ज्यादा नुमायां होता है। जब तक उसका शौहर जिंदा था तब तो इतना नजर नहीं आता, लेकिन उसके शौहर की जिंदगी पर उसका असर जरूर था। फिर उसका बेटा अक्सिया बादशाह बना और उस कलाम में मुकद्दस भी बताता है कि उसने अपने बेटे को भी वही तरबियत दी और उसने भी बेरहमी के साथ हुक्मरानी की। बेशक थोड़े अर्सा के लिए अक्सिया ने हुकूमत की, लेकिन उसने उसको भी वही तरबियत की। उनकी जिंदगियों पर ये असरअंदाज रही। अब जो बादशाह था यहोराम, उसने हुकूमत की और वो मर गया। उसके बाद उनके खानदान में कोई नहीं था, तो अक्सिया को जो उनका बेटा था उसको बादशाह बनाया गया। वो भी अपने खानदान के रास्ते पर चला। वो जो बुतपरस्त थे, बेरहम हुक्मरान थे, उसने भी वही रास्ता अपनाया। और जैसा यहोराम ने अपने भाइयों की नस्ल को कत्ल किया था जो उसकी हुकूमत के लिए खतरा थे, इसी तरह अतालिया के साथ मिलकर 8 साल तक उन्होंने हुकूमत की। और आखिर में कलाम मुकद्दस के मुताबिक वो अंतड़ियों के एक मर्ज में, कलाम में लिखा हुआ है, खुदा के नबी ने ये कहा था कि वो अंतड़ियों के मर्ज में मुब्तला होगा और वो उस मर्ज में मुब्तला होकर मर गया। अब इसका हवाला मैं आपको दे देती हूँ, आप स्टडी कर सकते हैं। अक्सिया जो उसका बेटा है उसका बादशाह बना। दूसरी तवारीख उसके 21 बाब की 12 से 15 आयत तक ये है। अक्सिया जब बादशाह बना, ये अक्सिया अतालिया का बेटा है और यहोराम जो था वो अतालिया का शौहर था। उसने जब हुकूमत अपनी खत्म की तो उसके बाद मरने के से 1 साल पहले बल्कि उसके बेटे को बादशाह बना दिया गया। वो उस वक्त 42 वर्ष का था और वो सल्तनत करने लगा। उसने सिर्फ 1 साल हुकूमत की और इस 1 साल में भी अतालिया ने अपने बेटे की जिंदगी पर अपनी बेरहमाना हुकूमत का जो करने का जो एक असर था ना वो छोड़ दिया। उसने भी ऐसा ही किया, बुत परस्ती को फरोग दिया और बिलाखिर वो भी मारा गया। उसका शौहर मर गया, उसका बेटा मर गया, लेकिन उसके अंदर जो एक हुक्मरानी का नशा था ना, हाकिम होने का, हुक्मरानी करने का और बुत परस्ती को फरोग देने का, वो खत्म नहीं हुआ। उसके बाद उसकी ताकत ज्यादा सामने आई। उसने अखियब के घराने को के कामों को फरोग दिया और उसका जो मनफी असर था वो वाज़ेह हुआ जब अक्सिया फौत हो गया। अतालिया ने
अपने पोतों पोतियों समेत शाही खानदान के जितने लोग थे ना, जो उसको लगता था कि मेरे बेटे के फौत होने के बाद बादशाह बन सकते हैं, उसने जैसे ही उसका बेटा अक्सिया फौत हुआ, उसने उन सबको भी मरवा दिया। हुकूमत का नशा था उसमें, हुक्मरानी करने का। वो चाहती थी कि मेरी हुक्मरानी रहे, मेरे बराबर कोई आए ना। यहाँ तक कि अपने खानदान के लोग भी उसको गवारा नहीं थे कि वो मेरे बराबर आए या हुकूमत करें। उसने अपने पोते पोतियों सबको, उसने सारे वारसों को उसने कत्ल करा दिया। लेकिन यहाँ पर हमें खुदा का एक मंसूबा नजर आया। अक्सिया की बहन यहूसबा, उसने क्या किया कि जो सबसे छोटा बेटा था ना उसका, अक्सिया का, उसको ले गई, उसको अतालिया के हाथों से उसने बचा लिया और उसको उसने छुपा कर रखा। 6 साल तक उसने उसको छुपा कर रखा। तो पता नहीं चला, वो अपनी हुकूमत करती रही, बेरहमी करती रही, खुदा के लोगों को कत्ल करती रही, बुत परस्ती को फरोग देती रही, बाल की पुजारी थी, लोगों पर को भी उस पर लगाया, उसको नहीं पता था। यहूसबत जो थी वो यहूयत की बीवी थी और यहूयत जो है वो सरदारों लावियों के साथ खुदा की हैकल में काम, खुदा का बंदा था, खुदा की तालीमात जो था उस पर चलता था। उन्होंने क्या किया, वो सब इकट्ठे हुए जब 6 वर्ष का 7वें वर्ष में 6 साल तक तो छुपाया, और 7वें वर्ष में उन्होंने क्या किया कि वो उसको अक्सिया के छोटे बेटे को सामने ले आए। युआस उसका नाम था, जो उसका बेटा छुपाया था ना मुस्बत ने, उसका नाम युआस था। 7वें वर्ष में वो उसको हैकल में लेकर आए, सारी तरफ उन्होंने पहरा बिठाया और तमाम सरदारों और लावियों को उन्होंने इकट्ठा करके एक पूरा मंसूबा बनाया और युआस को उन्होंने बादशाह बनाया। नारे लगे, उन्होंने बादशाह के लिए बड़ा कुछ किया, नरसिंगे फूंके गए, लेकिन अतालिया को कुछ खबर नहीं थी। जब उसने हल्ला गुल्ला शोर सुना ना, तो फिर वो बाहर निकली और क्या देखती है कि रिवाज के मुताबिक सतून के साथ बादशाह जो है वो खड़ा है और उमरा है और नरसिंगे हैं और सारी मुमलिकत के लोग खुश हैं, नरसिंगे फूंके जा रही हैं, मदासराई हो रही है। तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में चिल्लाई और अपने कपड़े चाक किए और बोली, गद्दारी गद्दारी, यानी मेरे साथ ये क्या गद्दारी हो रही है? बादशाह तो वो थी, हुकूमत तो वो कर रही थी, सल्तनत तो उसके हाथों में थी, तो ये कौन है जिसके लिए नारे मारे जा रहे हैं और ये कौन लोग हैं? वो आई, लेकिन यहूयत ये देखकर उसने सरदारों को फौरन हुक्म दी। वो हैकल की तरफ भागी, लेकिन यहूयत ने हुक्म दिया कि इसे मारने के लिए बाहर ले जाओ। हैकल में वो ऐसा नहीं करना, खुदा के घर में वो उसको नहीं मारना चाहता था। उसने कहा इसको बाहर ले जाओ। वो उसको बाहर, खुदा के घर से बाहर ले गए और सरदारों ने पकड़ लिया और शाही महल के बाहर घोड़ा फाटक पर उसको कत्ल कर डाला। खुदा ने तो इंसाफ किया, हालांकि उसने देखे कितनी नाइंसाफी की, अपने खानदान के सारे वारिसों को उसने मार डाला। किस नशे में? हुक्मरानी के नशे में। वो सिर्फ चाहती थी कि मैं ही हुकूमत करूं, मेरे मद्दे मुकाबिल कोई दूसरा खड़ा ना हो जाए। लेकिन खुदा ने अपना मंसूबा उसी के खानदान के एक बच्चे को बचाया, उसके पोते को बचाया और यहूसबत को और यहूयत को इस्तेमाल किया और उसको बादशाह बनाया। 7 साल की उम्र में वो बादशाह बन गया। खुदा के खिलाफ वो काम करती रही। 6 साल तक वो ही वाहिद खातून थी जो मलका के तौर पर हुकूमत करती रही। वो बादशाह की ही बेटी थी, बादशाह की माँ थी और बादशाह की बीवी थी, इसीलिए उसमें हुक्मरानी का बड़ा नशा था। वो हुक्मरानी छोड़ना नहीं चाहती थी और ना किसी के साथ उसको शेयर करना चाहती थी और इसी नशे ने उससे ये सब कुछ करवाया। लेकिन खुदा ने अपना इंसाफ किया, अपने खुदा के लोगों को भी उसने बेरहमी का निशाना बनाया। अपने पोतों को, शाही खानदान के वारसों को उसने मार दिया, बुत परस्ती और बाल की परस्तिश को फरोग दिया। लेकिन खुदा ने मंसूबा अपना जो था जाहिर किया और उसको मौत के घाट उतार दिया। हमें क्या सबक मिलता है इससे, इस कहानी से? हमें भी अपने किसी भी मकसद को पाने के लिए, चाहे वो हुकूमत का नशा है या कोई भी मकसद हो सकता है, तो कोई भी मकसद पाने के लिए कोई ऐसी मंसूबाबंदी नहीं करनी जिससे हमारे अपने ही मुतासिर हो रहे हों।
میں عام سی مثال دوں گی، وہ تو حکمران تھی اور شاہی خاندان تھا، لیکن میں عام سی مثال دوں گی کہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے کوئی ایسا منصوبہ یا پلان نہیں کرنا جس سے ہمارے اپنوں کو نقصان ہو، وہی متاثر ہو جائیں. ہم نے ایسا نہیں کرنا. کلام ہمیں اس منفی کردار میں سے بھی ایک مثبت سبق سکھاتا ہے کہ کسی بھی چیز میں اتنا زیادہ آپ نے نہیں ہو جانا، اس کے لیے اتنا زیادہ نہیں جستجو کرنی کہ آپ اپنے نفع کے لیے دوسروں کا یا اپنے خاندان کے لوگوں کا نقصان کریں کہ وہ جان سے چلے جائیں. ہرگز خدا اس چیز کو پسند نہیں کرتا. اگر ایسا پسند کرتا تو عطالیہ موت کے گھاٹ نہ اترتی. کتنی بری موت اس کو آئی کہ اس کے 6 سال تک اس کو خبر بھی نہیں ہوئی کہ ایک بادشاہ جو ہے وہ پروان چڑھ رہا ہے. تو ہم نے ایسا نہیں کرنا. ہماری شخصیت جو ہے نا، ہم چاہے کسی بڑے عہدے پر فائز ہیں، چاہے ہم چھوٹے عہدے پر ہیں، ہماری شخصیت کا ہر پہلو جو ہے نا وہ دوسروں کو اثر انداز کرتا ہے. مثبت ہے تب بھی وہ اثر کرے گا، اور اگر آپ کا کردار منفی ہے تو وہ اثر بھی کرے گا اور نقصان بھی پہنچائے گا. لیکن ہم نے اپنے اندر مثبت اثر رکھنا ہے کہ جس سے دوسروں کا بھی فائدہ ہو. بے شک اس میں ہمارا نقصان ہو جائے، لیکن آپ خدا کے لوگ ہیں، آپ نے وہ کام کرنا ہے جس میں آپ دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو. خدا ہم سے یہی چاہتا ہے. اپنے مقصد کے حصول کے لیے نہ تو کوئی غلط راستہ اپنانا ہے اور نہ ہی خدا کی مرضی کے خلاف جانا ہے. قتل کرنا قتل خدا کو پسند نہیں ہے، یہ گناہ ہے اور یہ اس کی مرضی کے خلاف تھا جو عطالیہ نے کیا، اور اس کی سزا اس نے پائی. 5واں اور سب سے زیادہ خطرناک کردار ہے پہلی سلاطین اس کے 16ویں باب کی 31 آیت میں ایزبل. کتنے لوگ واقف ہیں اس سے؟ ایزبل. آئیں اس کے بارے میں بھی دیکھتے ہیں. عطالیہ کے کردار کی سمجھ آئی. جو لوگ کہہ رہے تھے میں پہلے ہم نہیں جانتے، میں نے اس کو سمرائز کیا، آسان کیا آپ کے لیے. عطالیہ کے متعلق ابھی آپ جان گئے ہیں. کتنے لوگ سمجھ گئے ہیں کہ عطالیہ کا کردار کیا تھا، کس سے تعلق رکھتی تھی، اس کا بیٹا، خاندان. 5واں ہے ایزبل. پہلی سلاطین 16ویں باب کی 31 آیت میں ہم اس کا ذکر سنتے ہیں. انگلش میں جیزبل بھی بولا جاتا ہے. انگلش بائبل میں جیزبل کے نام سے ہم پڑھتے ہیں. اور اس کی 31 آیت میں سب سے زیادہ خطرناک، شروع ہم نے کیا کم خطرناک سے، اور یہ آخری اور 5واں کردار ہے ایزبل کا. یہ سدانیوں کے بادشاہ ادبائل کی بیٹی تھی اور اس کی شادی اسرائیل کے بادشاہ اخیب سے ہوئی. ابھی ہم نے تھوڑے دیر پہلے اخیب کا ذکر سنا. عطالیہ اسی کے گھرانے سے تھی، اس کی شادی اس گھرانے میں ہوئی تھی. اور ایزبل نے بھی وہی جو عطالیہ کر رہی تھی، بال کی جو تھی عبادت اور پرستش جو تھی، اس کو فروغ دیا. خدا کے بیٹوں کو ہراساں کیا، قتل کیا، سب کچھ ویسا ہی ہے. لیکن یہ زیادہ خطرناک آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ کیوں تھی. اس کا نام سنتے ہی ہمارے ذہن میں ایک بدکار، بت پرست اور خدا کی نافرمان شخصیت جو ہے نا وہ آ جاتی ہے. جتنے اس کردار کو جانتے ہیں وہ فوراً سے، بعض دفعہ تو ہم نے دیکھا ہے کہ اس نام کو، بیٹوں کا نام رکھنے سے بھی لوگ کتراتے ہیں، نہیں رکھتے. ایزبل نام نہیں پسند کرتے. وجہ کیا ہے کہ اس کا کردار ایسا تھا، بد کردار تھی، بت پرستی، خدا کی نافرمان تھی. ایزبل نے بال کے مندر اور ایک قربان گاہ بنائی جو سامریہ میں تعمیر ہوئی. ایزبل نے اپنی حاکمانہ طبیعت کی وجہ سے جلدی ہی اپنے شوہر کو بھی اسرائیل کے خدا سے دور کر دیا اور بت پرستی کی طرف لے جانے میں اس کی قیادت کی. اس کو بھی اکسایا کہ وہ بھی بت پرستی کرے. ایزبل کا سب سے بڑا دشمن خدا کا بندہ ایلیا تھا. ایلیا نبی کے بارے میں آپ سنتے ہیں. ہم نے جتنی خواتین کا پڑھا نا، کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آتا ہے کہ مشہور شخصیات، مشہور خدا کے جو نبی اور لوگ تھے. یوسف کو آپ نے دیکھا،
پھر اس کے بعد اسی طرح آپ نے دیکھا تھا سیمسن کو بھی خدا کے منصوب، خدا کے لوگ تھے، کس طرح شکار ہوئے. اور یہاں پر یہ ایلیا کی دشمن تھی. ایلیا خدا کا بندہ تھا. اب اس کے ساتھ اس کی دشمنی کہاں سے شروع ہوئی؟ ایلیا جو تھا وہ اخیہ بادشاہ کے ساتھ ان دونوں کا ایک جگہ پر تصادم ہوتا ہے. یہ آپ کو ملے گا پہلا سلاطین 17ویں باب کی پہلی آیت سے. بادشاہ اخیہ اور ایلیا کے درمیان ایک تصادم ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں وہ کوہ کرمل پر ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں، ہم یادتے ہیں. اور ایلیا کہتا ہے صرف ان کو بچانا چاہتا ہے کہ وہ بال کی پوجا پرستش کرنے سے باز آئیں. اکٹھا ہونے کا وہاں پہ مقصد یہ تھا اور کوئی مقصد نہیں تھا. اس کی ایک کوشش تھی کہ وہ ان کو اس سے ہٹا دیں، کہ وہ بال کی پوجا چھوڑ دیں اور خدا کی طرف آ جائیں. اب وہاں پر وہ سب اکٹھے ہوئے اور ایلیا کے اکیلا جو خدا کا نبی ہے، اس نے کہا میں اکیلا ہی بچا ہوں، کیونکہ وہ خدا کے لوگوں کو مار رہے تھے، قتل کر رہے تھے. اس نے کہا میں ہی اکیلا بچا ہوں اور تمہارے پاس بال کے 450 آدمی ہیں. ان کے پاس 450 آدمی تھے اور وہ اکیلا خدا کا نبی بچا تھا. تو اس نے ان کے ساتھ ایک تصادم کیا، اکٹھے ہوئے. 18ویں باب کی 22ویں آیت سے بھی آپ کو ملے گا کہ ایلیا نے وہاں پر یہ واقعہ ہے کہ اس نے ان سے کہا کہ 2 بیل جو ہیں وہ لائے جائیں. ایک بیل جو ہے وہ ٹکڑے کیے جائیں ان کی طرف سے، اخیت کی طرف سے، اور ایک بیل جو ہے اس کے ٹکڑے کریں گے قربانی کے لیے میں کروں گا. تم اپنے خدا کو بلاؤ، آگ نہیں ہم جلائیں گے. تم اپنے خدا کو بلاؤ، میں اپنے خدا سے التجا کروں گا. پھر دیکھیں گے کہ کس کا خدا جو ہے وہ آگ سے ظاہر ہوتا ہے. اب انہوں نے شروع کر دی اپنی پوجا پرستش، انہوں نے بلانا شروع کر دیا اپنے معبود کو، بال کو. بڑی دیر کو کوشش کرتے رہے، بڑا پکارا، لیکن کوئی جواب، کوئی خدا ہوتا تو جواب ملتا نا. کوئی خدا تھا ہی نہیں، بت تھا، اس کا جواب ان کو کون دیتا. آخر کار پریشان بھی ہوئے اور پھر انہیں کیا کیا، اپنے آپ کو تلواروں اور نیزوں سے کاٹنا شروع، لہو لہان کرنا شروع کر دیا. لیکن آگ پھر بھی نہیں آئی. پھر ایلیا کی باری آئی. اب ایلیا نے کیا کیا کہ یعقوب کے بیٹوں کی قبیلوں کی تعداد کے مطابق اس نے 12 پتھر لیے، 12 قبیلے 12 پتھر لیے اور قربان گاہ پر 12 پتھر جوڑے. ایک اس کے گرد گہری کھائی کھودی اور اس پر 4 بیرل پانی جو تھا 3 دفعہ اس نے ڈلوایا. پانی سے وہ بھر گیا، جو کھائی کھودی گئی نا وہ بھر گئی. ایلیا نے اپنے خدا کو بلایا. تھوڑی دیر بعد کیا ہوا، خدا موجود ہوا اور اس نے اپنے آپ کو آگ سے جب لوگوں نے خدا کی صداقت کو اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے ثابت ہوتے دیکھا تو وہ گر پڑے، سجدے ہو گئے، گر پڑے کہ یہ واقعی خدا ہے. پھر ایلیا کو حوصلہ ملا، اس نے بال کے تمام نبیوں کو ختم کرنے کا حکم دیا. اب اخیہ پھر بھی نہیں بدلا. اس نے جا کر یہ سارا واقعہ جو ہے نا اپنی بیوی کو ایزبل کو بتایا. دوسرے لوگ تو بدل گئے، انہوں نے تو خدا کی قدرت کو دیکھا، اس کی حضوری کو دیکھا، آگ نازل ہوئی انہوں نے دیکھا. لیکن اس نے جب اپنی بیوی کو جا کر سب کچھ بتایا تو وہ تبدیل ہونے کی بجائے اس قدر غصہ بن ہوئی کہ اس نے اپنے اندر اس سے انتقام لینے کے لیے ٹھان لی. اب اس نے سوچنا شروع کر دیا کہ کس طرح ایلیا جو ہے اس کو قتل کیا جائے. ایلیا تک جب یہ بات پہنچی تو اپنے آپ کو بچانے اور چھپانے کے لیے وہ چلا گیا. اب ایک اور واقعہ تھا، اس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. ایک اور واقعہ جو ایزبل نے کیا، ایک شخص ہمیں ملتا ہے پہلی سلاطین کے 21ویں باب میں. نبوت نامی ایک آدمی ملتا ہے. وہ خدا سے ڈرتا تھا، خدا کا بندہ تھا. اخیب کے محل کے قریب اس کا ایک کھیت تھا. اخیب وہ خریدنا چاہتا تھا لیکن وہ اس کو بیچنا نہیں چاہتا تھا. تو اس وجہ سے وہ پریشان تھا، وہ نہ صحیح سوتا تھا کہ اب
जब इज़बल को ये पता चला तो उसने कहा कि ये कौन सी ऐसी बात है। फिर उसने इसके लिए मंसूबा शुरू कर दिया। अब उसने बादशाह की मोहर लगाकर खतूत जारी किए, उसके खिलाफ जो है लोगों को कहा कि इसने जो है वो तो खुदा की तौहीन की, मानती खुदा को नहीं थी, लेकिन खतूत क्या जारी किए कि ये बदकिरदार भी है और इसने खुदा के हुक्म के खिलाफ काम किया, खुदा की तौहीन की है। तो उसने कहा दो बदमाश भी तैयार कर लिए झूठी गवाही के लिए कि इसको संसार किया जाए। इस चीज़ का उसने मुतालबा किया अपने इंतकाम को कि मेरा जो काम था ना बुत परस्ती का, उसमें ये बंदा रुकावट बना। बेसिकली तो एलिया उसके लिए रुकावट था ना कि वो जो बुत परस्ती के काम को फरोग दे रही थी, बाल की प्रस्तिश को फरोग दे रही थी, उसमें वो रुकावट बन रहा था। उसको इस चीज का गुस्सा था, इसलिए वो उसको खत्म करना चाहती थी कि मेरा काम जारी रहे, रुक ना जाए। इसलिए उसने उसके खिलाफ ये मंसूबा बनाया, खतूत लिखे, उसका मंसूबा ठीक काम किया और उसके मुताबिक नबूत को फांसी हो गई। लोग आ गए उसके बहकावे में, उसको फांसी हो गई और उसके बाद आखिर में वो बाग खरीद लिया। ये जो अमल है इज़बल का दोनों शख्सियात के साथ, एलिया के साथ, नबूत के साथ, बड़ी बेरहमी का था। अपने मकसद को हासिल करने के लिए उसने धोखा किया, कत्ल किया, इस गुनाह को सरजद किया, लेकिन उसका अंजाम भी कुछ अच्छा ना हुआ। कलाम मुकद्दस में देखें, एलिया नबी ने उसके बारे में पेशन गोई की थी। पहले सलातीन के 21वें बाब की 23 आयत में उसने पेशन गोई की थी और खुदावंद ने इज़बल के हक में भी ये फरमाया कि इज़राइल की फसील के पास कुत्ते इज़बल को खाएंगे। कैसी भयानक मौत! मंसूबे में उसके बड़े भयानक थे, बड़े खतरनाक थे, लेकिन नबी के वसीला से खुदा ने पेशन गोई की कि उसका अंजाम क्या होगा। नबी के खिलाफ, उसको कत्ल करने के खिलाफ ही मंसूबे बना रही है और उसी के वसीला से, उसी के जरिए पेशन गोई उसके बारे में हो रही है कि वो कैसे मरे। हम नहीं जानते खुदा के काम क्या हैं, खुदा कैसे अपने लोगों को खुदा बचाता है और गलत मंसूबे बांधने वालों को खुदा अंजाम तक पहुंचाता है। उसने इज़बल के लिए ये पेशन गोई जो की और ये पेशन गोई वाकई पूरी हुई। इज़बल इसी तरह मरी। अब जो एक बादशाह था जिसको खुदा ने अखीब के घराने को खत्म करने के लिए मसा किया था, भेजा था कि वो उसके खानदान को खत्म करे, कि बुत परस्ती का काम खत्म हो, उसका नाम था याहू। याहू बादशाह अपने उसी काम को सरअंजाम देते देते इज़राइल, जिसका जिक्र अभी पेशन गोई में आपने पढ़ा, वहां तक पहुंचता है और इज़बल को पता चलता है कि वो बादशाह यहाँ आ रहा है। वहां पे वो फिर मंसूबा बनाती है कि मैं इसको भी काबू करूंगी। वो तैयार होकर अपने आप को सजा कर संवार कर खिड़की से देखती है उस बादशाह को और पलक झपकते में बादशाह वहां पर मौजूद दो ख्वाजा सराओं को हुक्म देता है कि उसको नीचे गिरा दो। जैसे ही वो नीचे गिरती है उस पर से घोड़े गुजरते हैं, कुत्ते इसके बदन को खाते हैं, यहाँ तक कि दफनाने के लिए भी उसका बदन जो है ना वो बाकी नहीं बचता। उसके सिर्फ खोपड़ी, उसके हाथ और पांव बचते हैं। ये उसका बुरा अंजाम हुआ खुदा के लोगों के खिलाफ मंसूबे बांधने का। हम इतने बड़े लेवल पर तो खुदा माफ करे हम नहीं करते, इतने बड़े लेवल पर कि कत्ल करने खुदा के लोगों को, बंदों को, लेकिन उनके काम में हम रुकावटें अगर डालते हैं तो हम भी ऐसे ही किरदार बन जाते हैं। अगर खुदा के काम को बढ़ने से रोकते हैं हम, किसी भी तरह से हमारी जिंदगी, हमारे किरदार, हमारे रवैये की वजह से खुदा का काम रुकता है, उसमें कोई रुकावट आती है, तो हम भी ऐसा ही किरदार है, हम भी इज़बल का किरदार अदा कर रहे हैं। तो ये याद रखें, खुदा मुंसिफ है, खुदा सब देख रहा है, वो इंसाफ करता है, वो बदला देता है, वो छोड़ता नहीं है। अपने बंदों के खिलाफ उठने वाला हर एक हाथ जो है उसको वो देख रहा है, हर एक मंसूबा जो है वो उसकी नजर में है, वो जानता है और वो कामयाब नहीं होने देता। वो ही मर गई पेशन गोई के मुताबिक, उसका ये अंजाम बुरा हुआ।
خدا نے تو ایلیا نبی کو تو بچا لیا، کتنے منصوبے باندھے، تو 3 خدا کے لوگوں کو اس نے مارنے اور ناکام کرنے کی کوشش کی. ایک میں تو کامیاب ہو گئی، نبوت کے سلسلے میں تو وہ کامیاب ہوگی، لیکن ایلیا کے لیے نہ کر سکی، بلکہ خدا نے اسی کو موت کے گھاٹ، بھیانک موت کے گھاٹ اتار دیا. یہ 5 منفی کردار ہیں، لیکن ہم نے ان جیسا نہیں بننا. ہم نے غور کرنا ہے کہ اگر ہمارے اندر کوئی ایسی بات ہے جو ہمیں ایسا بنا رہی ہے، جو ہماری شخصیت سے معاشرے میں، ہمارے گھرانے میں، کلیسیا میں، چرچ میں جو ہے ہماری شخصیت سے کسی بھی بات کی وجہ سے ایسا اثر پڑ رہا ہے کہ خدا کا کام رک رہا ہے، خدا کے کام میں رکاوٹ آ رہی ہے، تو آج ہم نے اس پر غور کرنا ہے، سوچنا ہے اور اپنے اندر سے اس کو ختم کرنا ہے. ہماری اولین کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اپنا زیادہ وقت خدا کے کلام کے ساتھ گزاریں، اس کو پڑھیں جو پڑھ سکتے ہیں، جو نہیں پڑھ سکتے وہ سنیں، خادموں کے پاس آئیں، چرچ میں ٹائم گزاریں تاکہ آپ کو اچھائی اور برائی کا پتہ چلے. خدا ہر ایک زندگی کے بارے میں تو وہ آپ پر واضح کرے گا، وہ آپ سے بولے گا، آپ کو بتائیں گا کہ آپ کی جگہ کیا ہے اپنے گھرانے میں، اپنے چرچ میں. وہ آپ کو کس طرح استعمال کرنا چاہتا ہے، کس طرح آپ کو برکت دینا چاہتا ہے، اور آپ کے وسیلہ سے آپ کے گھرانے، آپ کے بچوں اور کلیسیا کو برکت دینا چاہتا ہے. اپنی مرضی سے نہیں، اس کی مرضی سے چلیں تاکہ آپ دوسروں کے لیے باعث برکت اور بابرکت بنیں. خدا اس کلام کے وسیلے